अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम टू अनदर व्लॉग। तो भैया आज का व्लॉग जो है उन लोगों के लिए बहुत ख़ास है जो फर्स्ट टाइम न्यूयॉर्क विज़िट करने वाले हैं। आपने जैसे थंबनेल में देखा होगा कि टूरिस्ट जो है वो कैसे ट्रैप्स होते हैं, कैसे उनके साथ स्कैम होते हैं, और अगर आप स्पेशली न्यूयॉर्क आ रहे हैं तो आप भी ट्रैप हो सकते हैं, स्कैम आपके साथ हो सकता है। आपने ये वीडियो एंड तक देखनी है, आपके लिए बहुत फ़ायदा होने वाला है इस वीडियो में, क्योंकि न्यूयॉर्क जो है ट्रैप्स और स्कैम के लिहाज से सबसे बड़ा सिटी है दुनिया में। तो आज हम इसके ऊपर बात करेंगे। तो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करना, बेल आइकन को ज़रूर दबा देना ताकि आने वाली मजीद वीडियोस की इन्फो आप तक पहुंच सके। तो सबसे पहले स्कैम की हम बात करते हैं एम्पायर स्टेट बिल्डिंग। एम्पायर स्टेट बिल्डिंग से पूरे न्यूयॉर्क का व्यू नज़र आता है और उसके लिए आपको 35 से $40 जो है खर्च करके आपको ऊपर जाना पड़ता है और वहाँ से व्यू आपको दिखाते हैं। अगर आपने भाई यही व्यू देखना है तो आपको स्काई लाइन ब्रोकरन से आप जाएं और वहाँ पर रेस्टोरेंट में बैठ के $8 से $10 का अच्छा सा खाना खाएं और वहाँ से आप पूरे न्यूयॉर्क का व्यू देखें। तो बजाय इसके कि आप एम्पायर स्टेट बिल्डिंग में जाके 35 से $40 खर्च करें और सिर्फ इसलिए कि भाई व्यू देखना है, जब आप ऊपर जाते हैं तो आपको लगता है यार ये तो पैसे मैंने ज़ाया कर दिए, और यहीं पैसे आपने बचा के आप जो है ना वहीं स्काई लाइन ब्रोकलन पे जाके खाना खा के आप सारे के सारा व्यू चेक कर सकते हैं। तो ये था ट्रैप नंबर 1। तो भाई दूसरे स्कैम की अगर हम बात करें तो वो है स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी। जो बंदा भी अमेरिकाज में आता है उसकी ये ख्वाहिश होती है कि भाई मैंने स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी देखना है, और मेरी भी ख्वाहिश थी और मैं भी वहाँ पे देखने गया था। और ये मैं आज आपसे अपनी आप बीतियाँ सुना रहा हूँ ताकि आपको भी इन चीज़ों से फ़ायदा हो सके। तो भाई स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी अगर आपने जाना हो तो उसके 2 या 3 रास्ते हैं। आप जा सकते हैं, बैटरी पार्क से भी जा सकते हैं और स्टेटन आइलैंड से भी जा सकते हैं। अच्छा, होता क्या है कि जब आप फॉर एग्जांपल बैटरी पार्क पे जाते हैं तो आप वहां पर बोट्स के लिए बहुत सारे एजेंट बाइक खड़े होते हैं। जैसे ही आप गाड़ी वहां पर लेके जाएंगे तो भैया वो आपको पकड़ लेते हैं, कहते हैं कि हम एक तो गाड़ी के पार करने का बड़ा मसला हो जाता है कि भाई हम आपसे पर आवर जो है $40 1 घंटे का, भाई $40 वो कहते हैं कि पार करने के पैसे लेंगे। दूसरा ये है कि वो कहते हैं कि हम आपको बोर्ड पे लेके जाएंगे और आपसे वो $70 या $60 से शुरू करेंगे बात के भाई इतने पैसे दे दो, इतने डॉलर दे दो, और फिर अगर आप उनसे निगोशिएट भी करेंगे तो वो $25 या $30 तक आएंगे और उसके चूंकि उससे नीचे वो नहीं जाएंगे। तो भाई क्या जरूरत पड़ी इतने पैसे ज़ाया करने की? आपको क्या जरूरत पड़ी है पार्किंग में इतने पैसे लगाने की, या आपको वो बोट्स के लिए इतने पैसे खर्च करने की? आप सिंपल जो है स्टेटन आइलैंड पे जाएं, वहाँ से फ्री, वैसे भी करीब है स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी, वहाँ से फ्री जो पब्लिक इनकी बोट्स चलती हैं उसके ऊपर बैठें और फ्री ऑफ कॉस्ट जो है हर कुछ मिनट के बाद वहाँ से जो है वो बोट चल रही होती है पब्लिक, उसके ऊपर बैठें और स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी का भैया आप नज़ारा करें। आप डॉलर को खर्च किए बगैर आप स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी देख सकते हैं। तो ये था स्कैम नंबर 2। अच्छा जी, अब है सबसे मेन चीज़ जो इम्पोर्टेंट है, वो है टाइम स्क्वायर। अब टाइम स्क्वायर में तो आपको पता है पूरी दुनिया से लोग आए होते हैं, हर बंदे की ख्वाहिश होती है कि भाई मैंने टाइम स्क्वायर देखना है। और मैं भी पाकिस्तान से आ रहा था तो मेरा भी था पता नहीं टाइम स्क्वायर भाई क्या है। टाइम स्क्वायर बेसिकली क्या है, एक गली है, एक स्ट्रीट है, स्ट्रीट नंबर 42 है कि जितनी दोनों तरफ बिल्डिंग्स है उसके ऊपर स्टीमर्स लगे हुए हैं, बड़ी बड़ी जो है वो LED लाइट्स लगी हुई हैं और वहाँ पे जो है वो ऐड चल रहे होते हैं। आप भी अपना ऐड चला सकते हैं, 15 सेकंड का $40 दें आप। तो लेकिन अब हम चूंकि बात कर रहे हैं स्कैम की, तो वहाँ पे स्कैम कौन कौन से होते हैं? आप जैसे ही टाइम स्क्वायर पे भाई जाते हैं तो वहाँ पे लोग आपको कहते हैं हमने आपकी फ़ोटो बनाते हैं, और वो आपको दिखाएंगे बड़े प्यार से कि फ़ोटो बनाते हैं आपकी, और अगर आपने हाँ कर दी तो भाई आपसे एक फ़ोटो बनाने का वो आपसे $25 से $30 जो है वो चार्ज करेंगे। एक तो ये है वहाँ पे स्कैम हो रहा है। दूसरा स्कैम वहाँ पे होता है, लोग वहाँ पे कार्टून बन के खड़े होते हैं। आपको नजर आएंगे कार्टून, कुछ कार्टून बना होगा, कोई किसी ने क्या ड्रेस पहना होगा, अजीब गरीब लोग खड़े होंगे। अगर आपने खड़े होकर उनके साथ तस्वीर बना ली तो भैया उन्होंने आपसे डॉलर लेने ही लेने हैं, क्योंकि आप फिर फंस जाते हैं ना। वो तो कहते हैं तस्वीर क्यों बनाई भाई, दूर से खड़े होके आप फोटो बनाए, उनके पास जाएंगे तो आपको जो है वो डॉलर देने पड़ेंगे। एक होता है सीडी स्कैम्स, वो भी टाइम स्क्वायर पे होते हैं। अब वो क्या होते हैं, लोग वहाँ पे सीढ़ियाँ ले खड़े होते हैं, आप जैसे ही कदम रखते हैं थोड़ा सा इधर जाते हैं या उधर जाते हैं तो वहाँ सीढ़ियाँ लोग बेच रहे होते हैं। आपको पहले नहीं बताएंगे कि हम बेच रहे हैं, वो आपको सीढ़ी थमा देंगे, ये सीढ़ी है भाई। अब जैसे ही आप सीढ़ी लेंगे तो वो फिर आपको कहेंगे डोनेशन के नाम पे पैसे दो। अब आपने जो पकड़ लिया है, आप होते भी टूरिस्ट हैं, आपके लिए मसला भी होता है। तो भाई इससे बेहतर है कि आपने इन चीज़ों से बचना है। एक तो सीधी जो स्कैम हो रहे थे उनसे बचना है टाइम स्क्वायर पे स्पेशली, और दूसरा जो फोटो बना रहे होते हैं उनसे बचना है।
تیسرا جو وہاں کارٹون بن کے کھڑے ہوتے ہیں یا کرتب کر رہے ہوتے ہیں ڈفرنٹ لوگ، ان سے بچنا ہے. تو یہ ٹائم سکیور پہ کامن جو ہے نا اسکیم اور جس کی وجہ سے ٹورسٹ ٹریپس ہوتی ہیں، تو یہ کامن جو ہے مسٹیکس آپ نے بالکل نہیں کرنی. ہم بات کر لیتے ہیں ریسٹورینٹس کی. اگر تو آپ نے کھانا کھانا ہے تو آپ کو ٹائم سکیور سے تھوڑا سا ہٹ کے، یہاں پہ چونکہ بہت زیادہ ریسٹورینٹس ہیں، اگر آپ ان کے ٹائم سکیور کے بالکل پاس کھانا کھائیں گے تو وہی کھانا آپ کو $300-400 میں پڑے گا. اور اگر آپ تھوڑا سا ہٹ کے آپ اچھے ریسٹورینٹ ہیں وہاں کھانا کھائیں گے تھوڑا سا چل کے، تو آپ کو جو ہے وہی کھانا $30-40 میں پڑ سکتا ہے. تو آپ نے ان چیزوں سے بچنا ہے. اچھا، اوور آل نیو یارک کی میں بات کروں تو ٹائم سکیور کی بھی ہم بات کر رہے تھے، تو بھیا اس کے علاوہ ہوم لیس لوگ وہاں پڑے ہوتے ہیں. آپ دیکھیں گے ہوم لیس لوگ ادھر پڑے ہوئے ہیں، ادھر پڑے ہوئے ہیں. وہ آپ سے زبردستی جو ہے نا پیسے لینے کے ڈالر مانگیں گے، ہمیں ڈالر دے دو، ہمارے پاس گھر نہیں ہے، کھانے کچھ نہیں ہے، اس طرح کی چیزیں نہیں ہیں. بھائی میں آپ کو ایک سٹوری بتاتا ہوں. ہم ایم ایش ولیج میں گئے تو وہاں پہ ہم نے دیکھا کہ ایک چھوٹی سی شاپ ہے، وہاں پہ خاتون کام کر رہی تھی. ہمیں لگا یہ بہت زیادہ غریب ہے، تو ہم نے کہا کہ ہم چونکہ وہاں سے آئس کریم لے کے کھا رہے تھے، ہم نے کہا آپ بھی آئس کریم کھا لیں اور ہم پے کریں گے. وہ بڑی خوشی سے اس نے کہا ٹھیک ہے. ہم نے اس کا پے کر دیا، حالانکہ وہاں کافی ایکسپینسو تھا، $5 کی ہمیں آئس کریم مل رہی تھی. تو بھائی وہاں بعد میں پتہ یہ چلا کہ وہ جو جتنے ایم ایچ ولیج میں جاتے ہیں وہ ایک پوائنٹ ہے جہاں پہ جا کے جو بھی ٹورسٹ جائے گا وہاں جا کے اسٹے کرواتے ہیں. اور جیسے ہی ہم کھڑے ہوئے تھے اس کے بعد ایک پراپر ایک بڑی وین آئی جس میں 40-50 لوگ تھے، انہوں نے وہاں سے پرچیزنگ کی. تو میرے سے رہا نہ گیا، میں نے ایٹ دا اینڈ پوچھ لیا اس بی بی سے کہ آپ کی پر ڈے سیل کتنی ہے. تو اس نے کہا ہماری جو اس شاپ کی پر ڈے سیل ہے $12,000 سے $13,000 ہے. اب آپ دیکھیں اس کو مہینے سے ملٹیپل کریں، آپ اس کو $12,000 کی آپ 30 کے ساتھ ملٹیپل کریں، کتنے ڈالر بنتے ہیں. اور جتنے ڈالر بنتے ہیں اتنے تو میں نے پوری زندگی میں کمائے نہیں ہے. تو بھائی بعض کا اس طرح آپ کو ٹریپ ہونے کی ضرورت نہیں ہے. یہاں ہوم لیس ملیں گے، لیکن وہ ہوم لیس جو ہوتے ہیں نا ہمارے سے زیادہ امیر ہوتے ہیں، تو ان سے آپ نے بچنا ہے. اس کے علاوہ اگر میں ٹرین کی بات کروں تو بھائی آپ دیکھیں گے ٹرین کے اندر، میں نے چونکہ یہ میں آج آپ سے جو باتیں کر رہا ہوں اپنے ایکسپیرینس کی باتیں کر رہا ہوں، ٹرین کے اندر ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں، ہوم لیس لوگ بھی ہوتے ہیں، کالے بھی ہوتے ہیں، گورے، ہر طرح کے. کیونکہ زیادہ تر لوگ جو غریب لوگ ہیں نا وہ ٹریول کر رہے ہوتے ہیں ٹرین میں. تو بھائی ٹرین میں آپ کوشش کریں کہ فون اپنا نہ ہی نکال لیں. اور اگر آپ نے وہ پیسے والیٹ وغیرہ نکالنا ہے تو اس کا بھی آپ اگر آپ کے ڈالر میں $100 زیادہ ہیں تو بھائی وہ کچھ بھی آپ سے چوریاں بہت زیادہ ہوتی ہیں ٹرین میں، اور ایسا وہاں سیکورٹی نہیں ہوتی ہے. تو آپ جب ٹرین پہ سفر کر رہے ہوں تو آپ نے اپنا پرس نہیں نکالنا، آپ نے اپنا فون کوشش کرنی نہیں نکالنا. اور آپ نے جو جب ٹرین آ رہی ہوتی تو آپ نے اسٹیشن سے تھوڑا دور ہو کے کھڑے ہونا ہے تاکہ کوئی مسہیپ نہ ہو جائے. تو بھیا یہ والی چیزیں ہیں، میں نے سوچا کہ میں آپ سے ضرور شیئر کروں. اچھا ایک اور بڑی انٹرسٹنگ بات بھائی، پنجابی کے اندر کھوتی ریڑھی جا رہی ہوتی ہے نا، جو آگے گدا باندھا ہوتا ہے پیچھے ریڑھی ہوتی ہے، تو یہاں پہ پیڈی کیپس ان کو بولتے ہیں یا کیریج کارڈس آپ بول رہے ہیں. تو اگر آپ سینٹرل پارک میں گئے ہیں اور وہاں پہ آپ دیکھیں گے اس طرح کی آپ کو وہاں پہ پیڈی کیپس بہت زیادہ نظر آئیں گی. اور اگر آپ نے غلطی سے وہ آپ کے پاس لوگ آئیں گے کہیں گے بھیا بیٹھو ہم آپ کو لے کے چلتے ہیں، اور آپ سے وہ اس طرح بات کریں گے کہ آپ پوچھیں کتنے، تو کہیں گے $5. اب آپ کو یہ لگے گا $5 کہہ رہے ہیں کہ ہم پورا چکر دلوانے کے $5 لیں گے. بھائی بالکل ایسا نہیں ہے، وہ آپ سے 1 منٹ کے $5 آپ سے چارج کر رہے ہوتے ہیں. تو اگر آپ سوچیں آپ نے 30 منٹ اس کے اوپر بیٹھ گئے ہیں، 30 کو آپ 5 سے ملٹیپل کریں تو 5×3 = 15، $150. اب $150 کو آپ ملٹیپل کر لیں پاکستانی پیسوں کے ساتھ، تو آپ دیکھیں آپ نے مطلب چسکا لیتے لیتے وہ کہتے ہیں پنجابی کتی ٹرک تھلے آ گئی. آپ نے صرف شوخی کے لیے آپ نے جو آپ چل سکتے ہیں، آپ کدھر کی پڑی آپ پیڈی کیپس کے اندر بیٹھے، آپ ایک جگہ سے دوسری جگہ آپ نے صرف 30 منٹ کے لیے بیٹھے ہیں، اور 30 منٹ آپ واک بھی کر سکتے ہیں، آپ ہیلدی بھی رہ سکتے ہیں، آپ اسمارٹ بن سکتے ہیں. لیکن نہیں، آپ نے کہا کہ میں نے بھائی پیڈی کیپس میں ٹریول کرنا ہے، تو آپ بیٹھ گئے. اب آپ کو پتہ نہیں تھا کہ بھائی انہوں نے $5 صرف 1 منٹ کے کہے ہیں کہ $5 آپ کو انہوں نے پورا کہے. بھائی میرے ساتھ اس طرح ہوا کہ میرے ساتھ جو دوست تھے تو ان کو بھی آئیڈیا نہیں تھا، تو ہم نے بندہ ہمارے پاس آیا، اس نے کہا کہ میں آپ کو لے کے چلتا ہوں. ہم نے کہا ٹھیک ہے. ہم نے کتنے پیسے؟ کہتے 5. ہم نے کہا کم کرو یار، کہتا 4 کر لیں گے. میں نے کہا چلو $4 میں آپ کو پورا سینٹر پارک دکھا رہے ہیں. تو بھائی میں بیٹھ گیا. جیسے ہی میں بیٹھا تو واپس آیا تو انہوں نے کہا 16 منٹ ہو گئے ہیں، 16 منٹوں کو 4 سے ملٹیپل کریں کتنے ڈالر بنتے ہیں. اب میں تو میرے تو ہوش اڑ گیا، میرے پاس ڈالر ہی نہیں تھے. انہوں نے کہا بھائی آپ جا نہیں سکتے جب تک آپ ڈالر نہیں دیں گے. تو پورا گھنٹہ بحث کرنے کے بعد، لڑائی جھگڑا کرنے کے بعد $3 پر منٹ پہ جا کے وہ مانا، اور 16 کو 3 سے ملٹیپل کریں تو بھائی دیکھ لیں کتنے ڈالر بنتے ہیں. مطلب میری اینجی بج گئی تے جتنے سے میری وجی ہے نا، تو وہ میں دس رہے گا کہ آپ نے ان چیزوں سے بچنا ہے بھیا. تو یہ والے کامن ٹریپس ہیں، اسکیمز ہوتے ہیں جو نیو یارک میں اسپیشلی ٹائم اسکوائر پہ لوگ آ رہے ہوتے ہیں، ٹورسٹ کو پتہ نہیں ہوتا ہے. تو آپ نے ان چیزوں سے بچنا ہے. تو اس ویڈیو میں نے کوشش کی کہ بھائی آپ نے جب نیو یارک میں یا ٹائم اسکوائر پہ آپ آ رہے ہیں تو آپ نے بچنا ہے ان اسکیم سے اور ان ٹریپ سے بچنا ہے. اگر آپ کو آج کی ویڈیو
اچھی لگی ہو تو میری آپ سے گزارش ہے کہ کائنڈلی ویڈیو کو لائک کر دینا, چینل کو سبسکرائب کر دینا. اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.